बात करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर और रवा बरस पाकिस्तान के ज़रई शोबे में एक नई तारीख रकम हुई है जब पंजाब यूनिवर्सिटी और वुहान यूनिवर्सिटी चीन के साइंसदानों ने मुश्तरका तहकीक के बाद नया हाइब्रिड चावल PU786 तैयार किया है, जो कि पाकिस्तान में तैयार होने वाला पहला होंगलियान किस्म का हाइब्रिड चावल है। ये कामयाबी 10 साल तहकीक और तजुर्बात का नतीजा है, जिससे चावल की फ़ी एकड़ पैदावार 3 गुना बढ़कर 140 मन फ़ी एकड़ तक जा पहुँची है। इस नए हाइब्रिड चावल की खासियत यह है कि ये सिर्फ शदीद गर्मी और ख़तरनाक कीड़ों के खिलाफ मुजाहिम है, बल्कि बैक्टीरिया बीमारियों के खिलाफ भी मजबूत मुदाफ़ियत रखता है। पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा प्लांट ब्रीडिंग जेनेटिक्स के चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इशफाक और डॉक्टर मोहम्मद अली क्लासरा समेत पाकिस्तानी चीनी मुहक्किकीन ने अपनी मुश्तरका मेहनत से इस तहकीकी मनसूबे को अमली जामा पहनाया है। पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल के इस नए बीज को बाकायदा मंजूरी दे दी है और मुल्क के चारों सूबों के मुख्तलिफ शहरों में इस कामयाब तजुर्बा किया गया है। ज़राई माहिरीन का कहना है कि नई किस्म की कौमी सतह पर चावल की पैदावार बढ़ाने में इनकलाब बर्पा कर सकती है। किसानों की आमदनी में इजाफा होगा, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ बेहतर होगा और आलमी मंडियों में पाकिस्तानी चावल की बरामदात को नई सिमत मिलेगी। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली ने इसे पाकिस्तान के ज़रई शोबे में एक इनकलाबी कदम करार देते हुए कहा है कि मनसूबा पाकिस्तान और चीन की जामियत के दरमियान साइंसी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देगा और मुल्क की सनती और माशी तरक्की के लिए संगे मील साबित होगा। तो आज हमारे साथ दोनों प्रोफेसर जो हैं वो स्टूडियो में मौजूद हैं। मैं वेलकम करती हूँ प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इशफाक साहब को और डॉक्टर मोहम्मद अली क्लासरा साहब को। तो कैसे हैं आप लोग? बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। पहले मैं रुख करूँगी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इशफाक साहब का। आपकी इतनी बड़ी काविश है, ये वुहान यूनिवर्सिटी और पंजाब यूनिवर्सिटी के इश्तराक से आपने बनाई है और इतना प्रोडक्शन हो रही है चावलों की। ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, ये बिल्ड कहाँ से किया और अब क्या हमारे लिए फ्यूचर है इसका? ये अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना, ये हमारी 10 साल तहकीक का नतीजा है। ये सबसे पहले हमने एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट वो कंप्लीट किया। इस पे हीट टॉलरेंस राइस पे जो है ना प्रोजेक्ट था हमारा, वो उसकी फंडिंग जो है ना चाइनीज़ गवर्नमेंट ने की और साथ जो है ना पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इधर से भी फंडिंग मिली। तो हमने ये अल्हम्दुलिल्लाह पहले 3-4 साल जो है ना ये इन हाउस ट्रायल इसके किए, लोकल लेवल पे इसको टेस्ट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको बहुत अच्छा पाया। ये मैंने मुख्तलिफ जो है ना जितनी भी पाकिस्तान की डिफरेंट लोकेशंस हैं, चारों सूबों में इसको टेस्ट किया गया। तो मैंने देखा कि इसमें जो है ना एक ख़ास किस्म की खसूसियात हैं जो कि हमारी लोकल वैरायटी से बहुत अच्छी हैं। तो फिर इसको मैंने ये आगे जो है ना इसको लेके गया मैं अडाप्टेबिलिटी ट्रायल्स में। ठीक है। तो अडाप्टेबिलिटी ट्रायल्स जो है ना वो पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल जो है हमारी इस्लामाबाद में, वो पूरी टीम है, वो इसको टेस्ट करते हैं। तो फर्दर 2 साल इसको जो है ना टेस्ट किया गया पूरे मुल्क में जो है ना वो चारों सूबों में इसको टेस्ट किया गया। तो पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल ने जो टीम है उसने तहकीक के बाद ये अप्रूव कर दिया। ये फाइनली जो है ना ये अप्रूव्ड हो गई और ये PU786 के नाम से जो है ना इसको अप्रूव किया गया। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इसकी जो है ना खसूसियात, वो मैं चंद एक खसूसियात हैं जो ख़ास वो मैं आपको बता दूँ जी। कि सबसे नंबर 1 जो इसकी खसूसियत है, इसकी पैदावार जो है ना बहुत अच्छी है। ये बाकी जो हमारी लोकल वैरायटीज़ हैं उनसे 3 गुना जो है ना इसकी पैदावार ज़्यादा है। ये ऑलमोस्ट 140 मन पर एकड़ है इसकी पैदावार है। दूसरे नंबर पे इसके जितने भी क्वालिटी ट्रेड्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। और तीसरे नंबर पे जो हमारी ख़तरनाक जो बीमारियाँ हैं, डिजीज़ हैं राइस की, उनके अगेंस्ट इसमें कुव्वत मुदाफ़त है। अच्छा। और जो खतरनाक इम्यून स्ट्रॉन्ग है, इसका मतलब इसका इम्यून स्ट्रॉन्ग है। ठीक है। इसके अलावा जो खतरनाक कीड़े मकोड़े हैं उनके खिलाफ भी इसमें कुव्वत मुदाफ़त है। तो इस बेस पे ये 4 पैरामीटर थे जिस बेस पे जो है ना पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल ने इसको फाइनली अप्रूव कर दिया। ये रजिस्टर्ड हो गई है। और इस सिलसिले में मैंने जो है ना फेडरल सीड सर्टिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से NOC भी ले लिया है। अच्छा। और मुझे NOC भी मिल गया है, मेरे पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो 2 साल अडाप्टेबिलिटी ट्रायल्स हुए तो 140 हाइब्रिड थे उसमें। तो 140 हाइब्रिड में से ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हाइब्रिड ने टेक्निक है, हाइब्रिड टेक्निक है, बिल्कुल ये आप लोग लेकर आए हैं, आप लोग ये इश्तराक से जो भी हुआ है। लेकिन ये जो बाकी फार्मर्स हैं तो ये उनके ऊपर कैसे इम्प्लीमेंट हो सकता है? क्या वो टेक्निक के लिए आप
کے پاس آئیں گے, کوئی ریسرچ کریں گے, کیونکہ پورے ملک میں یہ ٹیکنیک تو نہیں ہے چاولوں کی گروتھ کی؟ نہیں, یہ تھوڑا سا میں اس میں تھوڑا اضافہ کرنا چاہوں گا. یہ ہائبریڈ پہ آلریڈی کام ہو رہا ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن جو ہنگلیان ٹائپ ہائبریڈ رائس ہے نا, اس پہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم ہے. امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو رائس جو آپ دے رہے ہیں اس کے لیے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کے اندر یہ کوالٹیز ہونی چاہیے کہ جو عام ہائبریڈ نہیں کر پا رہا تو یہ کر لے. ایز فار ایگزامپل یہ دیکھیں کہ پچھلے جتنے بھی سابقہ ٹرائلز ہوئے ہیں یا ٹیسٹنگ ٹرائل ہوئے ہیں, ان میں ہائی ٹمپریچر پہ ہائبریڈ کی کچھ ورائٹیز جو ہیں ان نے اپنی پراپر اپنا ریزسٹنس نہیں شو کی, ان کی پولینیشن کم ہو گئی, اس سے ییلڈ کم ہو گئی, مگر یہ اس ٹیسٹ ٹرائل میں ٹاپ پہ رہی ہے. اس کے اندر یہ کوالٹی موجود تھی کہ یہ جو ہے یہ اپنی ییلڈ کو برقرار رکھ سکتی. اس وجہ سے یہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا ہے 140 ورائٹیز میں یہ ٹاپ پہ رہی ہے. ایکچولی یہ پاکستان میں ہنگلیان ٹائپ ہائبریڈ رائس کی یہ پہلی قسم ہے جو ہمارے فارمرز کے لیے بہت ہی زیادہ. اچھا, اس میں ایڈ کروں کہ یہ جیسے آپ نے یہ پوچھا کہ فارمرز کو کیسے آپ جو ہے نا, تو فارمرز کو ہم ٹریننگ دیں گے, اپنے سٹوڈنٹس کو بھی ہم ٹریننگ دیں گے اس سلسلے میں, تو ہم ان کو ٹرین کریں گے انشاءاللہ. یہ جو ٹیکنالوجی ہم لے کے آئے ہیں, اس ٹیکنالوجی کو آگے ہم ٹرانسفر کریں گے, اپنے کسان بھائیوں کو ہم دیں گے, ان کو بتائیں گے, اپنے سٹوڈنٹس کو بتائیں گے, اپنے جو فیکلٹی ممبرز ہیں ان کو بھی ہم اس سے جو ہے نا پریکٹیکلی ہم ان کو سارا کر کے دکھائیں گے تاکہ وہ اچھے طریقے سے اس کو سمجھ سکیں اور آگے امپلیمنٹ کر سکیں تاکہ ہماری جو پیداوار اور زیادہ اچھی ہو. اچھا, میں رک کروں گی کلاسا صاحب آپ کا. یہ بتائیے گا کہ اس بیج کے استعمال سے پاکستان میں چاول کی مجموعی سالانہ جو پیداوار ہے اس میں اضافہ آپ نے بتایا ہوگا, تو کتنا اضافہ ہونے کا امکان ہے؟ دیکھیں, اس وقت تو جو آل اوور دا ورلڈ یہ سچویشن ہے نا, وہ تو ہماری جو فوڈ کے اوپر بڑا پریشر ہے پاپولیشن بڑھنے کی وجہ سے. آپ اس کا اسی بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیونکہ ییلڈ کی پروڈکشن جب بڑھے گی تو ہمارے پاس اس کو ایک قسم کا جو ایکسپورٹ کرنے کی کوالٹی بن جائے گی. بلکہ پچھلے دنوں جب ہم چائنا گئے ہوئے تو وہاں یونیورسٹی, تو ان کے جو گورنر ہیں ہوبے جو پروونس ہے, انہوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اپنی گورنمنٹ کو کہیں کہ ہماری جو ایکسپورٹ کا لیول ہے نا اس کو بڑھائیں. ہم سے بہت سارا رائس جو ہے وہ چائنیز گورنمنٹ بھی لینا چاہتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا ایکسپورٹ کا سسٹم ہے نا, وہ کیلکولیشن میں تو ایگزیکٹ اکنامکس کے لوگ بھی بتا پائیں گے اس حوالے سے, لیکن ہماری ییلڈ جو ہے, ییلڈ بڑھنے سے انشاءاللہ ہماری جو ایکسپورٹ ہے, ہماری اکانومی جو ہے وہ اس سے زیادہ بوسٹ ہوگی. جی, جب ایکسپورٹ ہوگا تو اچھا, جی ہمارے پاس ڈالرز آئیں گے, بڑا اچھا ہے. اچھا, یہ بھی بتائیے گا کہ اس ہائبریڈ چاول کے چھوٹے کسان بھی کیا آسانی سے سیکھ سکیں گے؟ کوئی اس کے لیے کوئی سرمایہ کاری ہے یا صرف ٹیکنیک ہے؟ یہ جو ہے نا ٹیکنیک ہے, ہم ان کو جا کے بتائیں گے, اپنے سٹوڈنٹس کو بھی ٹرین کریں گے, سٹوڈنٹس جا کے فیلڈ میں جایا کریں گے, اور اب ہمارے جو کسان بھائی ہیں جن کو بھی اس سلسلے میں کوئی انفارمیشن چاہیے ہوگی, آگاہی چاہیے ہوگی, تو وہ ضرور ہم ان کو پرووائڈ کریں گے تاکہ ایزیلی جو ہے نا جو ہمارے چھوٹے کسان بھائی ہیں جن کے پاس زمین کم ہے وہ بھی اس کو جو ہے نا ایزیلی سیکھ سکیں اور آگے امپلیمنٹ کر سکیں تاکہ وہ اپنی پیداوار جو ہے نا وہ بڑھا سکیں. ٹھیک. ڈاکٹر محمد علی اشفاق صاحب, مجھے بتائیے گا کہ آپ نے کہا یہ پلانٹ بریڈنگ جینیٹکس ہے اس میں, تو یہ جو بریڈنگ جینیٹکس ہے یہ باقی کسی فصل کے اندر آ رہی ہے کہ صرف اور صرف یہ آپ نے چاولوں کی فصل کے اوپر ٹیسٹ کیا ہے؟ نہیں, یہ ہم جو ہے نا جتنی بھی ہماری جو میجر کراپس ہیں, جیسے کہ رائس کی ہم بات کر رہے ہیں, جیسے ہماری کاٹن ہے, میز ہے, باقی جتنی بھی ہماری فاڈر کراپس ہیں, سارگم ہے, باجرہ ہے, جتنی بھی کراپس ہیں وہ بریڈنگ کے تھرو, جتنی بھی نئی قسمیں آتی ہیں وہ بریڈنگ کے تھرو ہی آتی ہیں. سب سے پہلے ہم ان کی بریڈنگ کرواتے ہیں. بریڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ ہم جینیٹیکلی 2 ڈیفرنٹ پلانٹس یا جینیٹیکلی 2 ڈیفرنٹ ورائٹیز ان کا ہم کراس کرواتے ہیں. کراس کروانے کے بعد ہمارے پاس نئی پلانٹ پاپولیشن آ جاتی ہے F1, جس کو ہم کہتے ہیں ہائبرڈ. پھر آگے فردر اس کی ہم سلیکشن کرتے جاتے ہیں. سلیکشن کرنے کے بعد جو ہے نا اس کی ہوموزوگیسٹی ہم انکریز کرتے ہیں, ہیٹروزوگیسٹی ڈکریز ہوتی جاتی ہے, اور F7 F8 پاپولیشن تک جا کے وہ ہمارے پاس ایک الیٹ بریڈنگ لائنز جو ہے نا وہ بن جاتی ہے, جس میں اسٹیبلٹی آ جاتی ہے, یونیفارمٹی آ جاتی ہے, وہ اسٹیبل ہو جاتی ہے لائن. پھر ہم اس کو فائنل اپروو جو ہے نا اپروول کے مراحل میں ہم اس کو لے کے جاتے ہیں, اور پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل اس کو فائنلی اپروو کرتی ہے 2 سال ٹیسٹ کے بعد. سارے اس کے جو ہے نا کریکٹر وہ دیکھے جاتے ہیں, اس کے بعد وہ فائنلی اپروو ہو جاتی ہے. اگر وہ کنٹرول ورائٹی کے ساتھ اس کا کمپیریزن کیا جاتا ہے تو فائنلی اس کو اپروو. کلاسا صاحب, میں آپ کی طرف رخ کروں گی, مجھے بتائیے گا کہ یہ جو چاول ہے PU786 مارکیٹ میں کب اویلیبل ہوگا اور اس کی پرائس کیا ہوگی؟
دیکھیں یہ تو اس کیلکولیشن کے بعد ہم بتائیں گے کہ اس کی پرائس کیا رکھنی ہے، لیکن یہ ہم اپنے فارمرز کو بتائیں گے کہ انشاءاللہ ان کی اپروچ میں ہوگا. یہ دیکھو نا آج کل 450 روپے کلو، یہ نا یہ 900 روپے کلو. نہیں، ہمارا جو ایکچولی کام ہے وہ سیڈ پروڈکشن کا ہے. ٹھیک ہے، ہم فارمرز کو جو ہے وہ سیڈ پرووائڈ کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ریٹ، جب آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک چیز کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو ایک ریٹ بھی ہوتا ہے، لیکن جب اس کی ییلڈ زیادہ آئے گی تو ریٹ، جب پروڈکشن زیادہ ہوگی، سپلائی زیادہ ہوگی، obviously تو پھر